بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان اور نہایت ہی رحم والا ہے۔ السلام علیکم معزز خواتین و حضرات، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، میری ہمیشہ دعا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی آل اولاد کو نیک بنائے اور ان کے رزق اور کاروبار میں برکت ڈالے اور اللہ تعالیٰ ان کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے۔ تو ناظرین، آج میں آپ لوگوں کے لیے اپنی اس ویڈیو میں بہت ہی پیارا وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ ناظرین، ہماری ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک لازمی دیکھیے گا تاکہ ہمارے وظیفے کی سمجھ آپ کو مکمل آ سکے۔ تو ناظرین، چلتے ہیں آج کے اس وظیفے کی طرف۔ یا مومنو، کیا لفظ ہے ناظرین؟ یا مومنو، اے ایمان دینے والے، اے ایمان دینے والے، ظاہر و باطن کی دولت حاصل کرنے کے لیے، شیطان سے تحفظ کے لیے، اللہ کی امان میں رہنے کے لیے بہترین وظیفہ ہے۔ ناظرین، اگر اس کو لکھ کر ٹوپی میں رکھا جائے تو جس سے ملاقات ہوگی وہ مہربان ہوگا۔ ناظرین، اگر شوہر کو بد اخلاقی سے روکنے کے لیے اسے 2000 مرتبہ روزانہ 21 دن تک پڑھا جائے تو خاوند کا رویہ درست ہو جائے گا۔ یہ ان بہنوں کے لیے ہے جن کے خاوند ان سے ناراض ہیں یا ان سے بد اخلاقی کے ساتھ پیش آتے ہیں یا غلط رستے پر ہیں۔ تو ناظرین، یہ وظیفہ ان کے لیے ہے۔ یہ وظیفہ وہ کریں جو آخری لاسٹ میں میں نے جو وظیفہ بتایا ہے۔ تو یہ وظیفہ بہت ہی پیارا اور بہت ہی فضیلت والا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین، میں اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔